ایسا عمل جو آپ کے ہر کام کو آسان کر دے، وہ عمل یہ ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ سورۃ الفاتحہ، تین مرتبہ سورۃ الاخلاص، اول آخر درود پاک پڑھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کو، آل کو ایصال ثواب کریں۔ اس سے آپ کا ہر کام آسان ہو جائے گا، اور کتنا ہی مشکل کام کیوں نہ ہو اس میں آسانی پیدا ہو جائے گی۔ اور یہ عمل کچھ دن، کچھ مہینے، کچھ ہفتے آپ کریں گے تو اس کے رزلٹ آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ اہل بیت جو ہیں وہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے۔